उस पे को तेरा तालिब दीदार बनाया कि उस पे को तेरा तालिब दीदार बनाया। या अल्लाह सुना कि छोटे भाई का कलाम है कि ऐसा तुझे طلعت سے زمانے کو قرآن باب بنایا کہ طلعت سے زمانے کو قرآن باب بنایا نکہت سے کہیں کو اور پانے نے بنائے گئے سرکار کے خاتے کون ہے سب لوگ پڑھئے کہ کون نے بنائے گئے سرکار کے خاتے تو کون نے نکاتے تمہیں سرکار بنایا کون نے نکاتے تمہیں سرکار بنایا تو ایسا تجھے اور کنجی تمہیں دی اپنے خزانوں کی خدا نے کنجی تمہیں دی اپنے خزانوں کی خدا نے تم محبوب کی آمال کو مختار بنایا تم محبوب کی آمال کو مختار بنایا تو ایسا تجھے خالق نے در دا بنایا اور عالم کے صلات بھکاری عالم کے صلات بھکاری بھکاری تو سرکار بنایا تمہیں سرکار بنایا سرکار بنایا تمہیں سرکار بنایا میں
پتھر میں حسن لال برہنے